Alhamdulillah, Qutb-e Mauritius, Allama Maulana Muhammad Ibrahim Khushtar ne aapko diya. Ye lafz hai Qutb-e Mauritius. Ye meri ijaad nahi hai. Ye maine nahi kaha. Ye maine nahi kaha. Aur aapne bhi nahi kaha. Kya kehna? Wah, subhanallah. Ye aapne bhi nahi kaha. Subhanallah. Aapke saathi, aapke pyare, balki yun keh lijiye hum niwala hum pyala. اللہ اکبر بریلی شریف سبحان اللہ کے ستارے بلکہ ستاروں کے ستارے اللہ اکبر تحسین ملت سبحان اللہ تحسین رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے آپ کے والد پتوں کی سرزمین پہ آ کے کہا کہ بیٹا یہ علامہ خوشتر واللہی یہ علامہ خوشتر قطب موریشس ہیں سبحان اللہ جب ایک ولی کامل نے کہہ دیا آمن نہ صدق سبحان اللہ ہم نے مان لی there is no question about it تو علامہ خوشتر رحمت اللہ تعالی علیہ نے صدق دل سے with full sincerity آپ نے اللہ کے رسول اور بزرگان دین کی بارگاہ میں بالخصوص سید شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں ہمیشہ غلامانہ زندگی گزاری اور غلام ہی رہے تو آپ سمجھ لیجئے قربت دیکھ لیجئے